बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मॉनसून की बारिशों के दरमियान और मौसमी तब्दीलियों के दरमियान अगर हम देखें तो मुल्क की जो सियासत है उसके अंदर गर्मी उसी तरह जारी है। और PTI एक जानब और दूसरी जानब जो PDM की जो जमातें हैं, इत्तेहादी हुकूमत मरकज़ी, उनके दरमियान रसाकशी जो है वो मुसलसल जारी है। और ये अनफॉर्चुनेटली हमारी जो 75th इंडिपेंडेंस डे जो हमने मनाया, यानी 75 साल हो चुके हैं पाकिस्तान को बने हुए अल्हम्दुलिल्लाह, उसकी जो तकरीबात थी उसके दौरान भी वो जो सियासी कशमकश है वो हमें बिल्कुल वाज़े तौर पे दिखाई दी। और उसमें दो जो हैं आपके सामने मैं रखूँगा। एक तो इमरान खान साहब का जो जलसा था लाहौर का, ज़ाहिर है उनकी जो तकरीर थी, और दूसरी जानब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का जो खिताब था जो कि उन्होंने कौम से किया था, तकरीबन 15 मिनट उसकी ड्यूरेशन थी। इस पे हम बात करेंगे। आज अगर हम देखें तो 3 PMLN की जो लीडर हैं उन्होंने शहबाज गिल के जो जिस्मानी रिमांड के हवाले से ये मुतालबा किया है कि 2 रोज़ का जिस्मानी रिमांड क्यों दिया गया, जबकि उन्होंने मुल्क के अंदर एक बगावत के ऊपर उकसाने की कोशिश की। PTI जो है वो इंतशार फैलाना चाहती है। इसमें अता तारड़ साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जावेद लतीफ़ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तलाल चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उनका जो मौक़िफ़ था और उनका जो सेंट्रल पॉइंट था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का वो यही था कि PTI जो है वो एक प्रॉपर तरीके से जो है वो मुल्क के अंदर इंतशार फैलाना चाहती है और इंतशार की सियासत कर रही है। उसका जवाब हमने देखा कि फवाद चौधरी साहब ने भी दिया और फ़याज़ुल हसन चौहान साहब ने भी दिया उसका जवाब। ताहम देखना यह है कि अब अदालत जो है वो इस हवाले से कल दोबारा उनकी पेशी है, और एक तरफ जो है गवर्नमेंट गई हुई है हाई कोर्ट के अंदर कि जो रिमांड है उसके ड्यूरेशन बढ़ाई जाए, ये जो जिस्मानी रिमांड है, और दूसरी जानब जो है वो कोशिश की जा रही है PTI की जानब से कि उनको बेल मिल जाए शहबाज गिल साहब को अदालत से। कल इसके ऊपर जो है दोबारा अब हियरिंग होनी है। मुल्क की सियासत किस तरफ जा रही है और ये जो कशमकश है इससे किसको फ़ायदा होना है और किसको नुकसान होना है, इस पे हम तज्ज़िया लेंगे। अपने मेहमानों से हमारे साथ मौजूद हैं जमील फारूकी साहब, सीनियर एंकर पर्सन हैं, बोल्ड TV पे अपना इंडिपेंडेंट प्रोग्राम करते हैं। बहुत शुक्रिया जमील साहब, आपने हमें टाइम दिया। और हमारे साथ मौजूद हैं दूसरे मेहमान हाजी नवाज़ रज़ा साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, एक लंबा अरसा उन्होंने जो है रिपोर्टिंग की है और रिपोर्टर्स की टीम को हेड करते रहे हैं, नवाब वक्त के साथ मुंसलिक रहे हैं, और अभी भी जो है वो अपनी जर्नलिज़म का काम जो है वो सोशल मीडिया के ज़रिए और अखबारात के ज़रिए जारी रखे हुए। आई साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बात का आगाज़ आई साहब आप ही से कर लेते हैं। काइंडली मुझे ये बता दें कि क्या वजह है कि PMLN की क़यादत मुतमईन नहीं है कि शहबाज गिल साहब को जो रिमांड दिया गया था वो कम था और उनको जुडिशल रिमांड के ऊपर नहीं भेजना चाहिए था? क्या ये अदालतों के ऊपर असरअंदाज होने के मुतरादिफ नहीं है? देखें, एक तो बाजार बड़ी क्लियर बात नजर आती है कि शहबाज गिल को 124 दफा 124 के तहत गिरफ्तार किया गया है। तो बड़ी दोनों अदालतों ने इस तरह का सलूक किया जैसे पता लगता है कि उन्होंने कोई मुकदमा बहुत कमजोर है और वो उनको वापस जुडिशल रिमांड पर भिजवाना चाहते हैं, और उनकी रिहाई भी नजर आ रही है। यहाँ से तो ये लगता है कि हुकूमत को ज्यादा सरगर्मी का मुजाहरा नहीं कर रही इस केस में। या ये लगता है कि कहीं किसी सतह पर कोई डील हो गई है, या तीसरी बात मुझे ये नजर आती है कि हुकूमत इस केस को चलाना ही नहीं चाहती हो, बस इतना ही काफी था। यानी इसका सॉफ्टवेयर जो है जिसको कहते हैं वो अपडेट करना था, उन्होंने उसको समझाना मकसूद था कि अगर आप अपने रवैये में तब्दीली नहीं करेंगे, अपने तर्ज गुफ्तगू को बेहतर नहीं बनाएंगे, तो फिर हमारा भारी हाथ जो है वो आपके गर्दन तक पहुंच सकता है, और मुमकिन है कि शहबाज गिल साहब किसी वक्त क्या कहते हैं वो जो होता है कि आदमी उसमें बन जाता है आदमी
कोई किसी केस में वादा माफ हुआ जी तो इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। लेकिन मुझे नहीं समझ आता, ना अदालतों पर असरअंदाज होने वाली बात होती तो मेरा ख्याल अब तक जमानत या अब तक उनकी जुडिशियल रिमांड की जो रिक्वेस्ट है वो रिजेक्ट ना होती। आपको अंदाजा है कि इंतजामिया पाकिस्तान में कितनी पावरफुल है, जो चीज चाहती है वो हो जाता है। लेकिन लगता है कि शहबाज गिल पर कोई हाथ मजबूत नहीं है, बस जितना उनको चाहिए था। अगर हाथ मजबूत नहीं था हाजी साहब तो आज 3 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करने की और एक ही रूटीन, एक ही यानी तरतीब में वो करने की जरूरत क्या थी? मतलब ये कहने की क्या जरूरत थी कि 90 रोज के रिमांड्स जो हैं वो PMLN की क्या है, जितने भी लोग अरेस्ट होते रहे हैं PTI के जमाने में उनको दिया जाता रहा है, तो इनके साथ इतनी रियायत क्यों की गई है? वो तो नैब के केसेस थे ना जी, 90 दिन के रिमांड होते, इसमें कोई शक नहीं है कि तहरीक इंसाफ के दौरे हुकूमत में PMLN के लोग बड़े लंबी लंबी जेलें उन्होंने काटी। और इसकी बात ये तो नहीं होना चाहिए कि वो अब तहरीक इंसाफ के तमाम लोग भी उतनी सजा काटें। जिस तरह का ये जुर्म है इसमें 90 दिन वाली जमानत तो नहीं हो सकती, लेकिन 14 दिन वाली जमानत हो सकती है, 14 दिन का रिमांड हो सकता है, पड़ता रहे। लेकिन बहरहाल ये जो 3 वजीर कह रहे हैं उन्होंने भी तो एक देखना, ये एक पॉलिटिकल आवाज है, उस पॉलिटिकल आवाज में हर पार्टी जिसकी बात कर रहे होते हैं वो एक प्रॉक्सी वार हो रही होती है कि वो आज के दिन में 3 मिनिस्टर ने तय किया होगा कि हमने स्पेयर नहीं करना ये जो केस है, इस केस को डूब जाने देना चाहिए या इसको लोग बुला दें, वो उसको जिंदा रखना चाहते हैं और वो इसको जिंदा रखने के सियासी फवायद भी उठाना चाहते हैं। और यकीनन कि अगर मुस्लिम लीग नून इस केस को शहबाज गिल के खिलाफ पूरी सरगर्मी के साथ पेश करती रहे तो बिलाखिर अदालतों के लिए भी उनको रिलीफ देना मुश्किल हो जाएगा। और मेरा ख्याल यही है कि प्रोपेगेंडा इसलिए हो रहा है। सही है। जमील फारूकी साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा, मुझे काइंडली ये बता दें कि क्या वजह है कि मरकज़ी हुकूमत जो है वो शहबाज गिल के हवाले से आज काफ़ी ज़्यादा जो है हमने देखा है कि एक्टिव दिखाई दी है? क्या ये लाहौर के जलसे के बाद की सूरत हाल है, वहाँ से जो अटेंशन है अवाम की उसको डाइवर्ट करने के लिए? बिकॉज एक तासुर ये दिया जा रहा था कि जब ECP का डिसीजन आया है और इमरान खान साहब जो हैं उनके खिलाफ आया जाहिर है, और जिसके अंदर यानी लाखों डॉलर्स जो हैं बताया जाता है कि अनकाउंटेड फॉर हैं और फेक अकाउंट्स थे, उसके बावजूद जो पब्लिक है वो एक बड़ी तादाद में जो है वो लाहौर के अंदर जलसे के अंदर मौजूद दिखाई दी है। सो इट मीन्स के पब्लिक जो PTI का जो वोटर है या PTI का जो फॉलोअर है उसके ऊपर इतना ज़्यादा असर नहीं हुआ जो कि जाहिर है PDM की सारी जमातें और ख़ासकर PMLN के लिए एक शॉकिंग होगा। बिकॉज पंजाब के अंदर और लाहौर के अंदर अगर इतना बड़ा क्राउड आए तो डेफिनेटली ज़िमनी इंतखाब की नाकामी के बाद एक चैलेंज तो है PMLN के लिए। प्लीज। जी बहुत शुक्रिया वहीद साहब। सबसे पहली चीज तो ये है कि काउंटर नैरेटिव ढूंढ रही थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, और PDM बतौर मजमूई काउंटर नैरेटिव ढूंढ रही थी। जो इमरान खान साहब ने इतना बड़ा मॉन्स्टर खड़ा कर दिया था नैरेटिव का, इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर, उसका काउंटर नैरेटिव उनको मिल गया ये इलेक्शन कमीशन के उस फैसले के बाद। लेकिन अगेन एक बड़ा प्रॉब्लम एक साइकी का है, और वो ये कि खान साहब जितना उनके ऊपर दबाव डाला जाता है, जितना उनको गिराने की कोशिश की जाती है, उतना वो उठते हैं, और अकेले नहीं उठ रहे, वो कौम के सुनामी के साथ उठ रहे हैं, और बहुत बड़ा जलसा उन्होंने नो डाउट अबाउट दैट उसमें कर डाला। अब यहाँ पर बात हो रही है डॉक्टर शहबाज गिल साहब की। आज जिन 3 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की आप जिक्र कर रहे हैं उसमें देखें आप शहबाज गिल साहब के जो मुतराजा जुमले हैं टेलीविजन के ऊपर, उनको तो आप यकीनन क्रिटिसाइज कर सकते हैं, लेकिन खुद मियां जावेद लतीफ साहब ने आज क्या कहा? उन्होंने कहा कि जहां से थोड़ी बहुत डोरें हिल रही हैं और सिंपैथी है लाडले के लिए, उसको भी खत्म होना चाहिए। ये जुमले हैं उनके। तो इट इज इटसेल्फ एन एडमिटेंस टू एन एविडेंस कि हाँ कुछ ना कुछ तो फिर हुआ है। और अगर ऐसा है तो फिर डॉक्टर शहबाज गिल हो या मियां नवाज शरीफ साहब हो, मुझे तो दोनों एक ही कटहरे में खड़े हुए नजर आते हैं। आप मियां साहब की बहुत सारी तकारीर पाकिस्तान में ऑन एयर ही नहीं हो सकी। आपको पता है कि उसकी रीजन क्या बनी, क्यों ऑन एयर नहीं हो सकी। जो हुई
ان کو ریپیٹ ٹیلی کاسٹ کے طور پر خان صاحب اپنے جلسوں میں بار بار دکھا رہے ہیں، اور ان میں کیا کم انہوں نے گفتگویں کی. تو پہلے تو ہمیں یہ ڈیفائن کر لینا چاہیے کہ اگر ڈاکٹر شہباز گل اس زمرے میں آتے ہیں جس زمرے میں واقعی کسی کو آپ اریسٹ کر کے ان کا جوڈیشل ریمانڈ 6 مہینے یا 3 مہینے کا لے سکتے ہیں، 6 مہینے تو نہیں 3 مہینے کا لے سکتے ہیں، تو پھر آپ ضرور لیں. پھر میاں نواز شریف صاحب بھی اسی پیرائے میں پکڑے جانے کے لائق ہیں، پھر مریم بی بی بھی اسی پیرائے میں پکڑے جانے کے لائق ہیں. پھر یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ دوسری پارٹی کے لوگوں کو تو مورد الزام ٹھہراتے جائیں اور اپنے لوگوں کو چھوڑواتے جائیں. تو یہ 2-3 چیزوں کو کلیئر کرنا ہوگا. دوسرا، ہمارے ہاں کچھ چیزیں جو ہیں وہ ری ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے. بہت ضروری ہے کہ ہمیں لفظ ریاست کو واضح ری ڈیفائن کر دیا جائے تاکہ جس بندے کو پتہ نہیں بھی ہے اس کو پتہ چل جائے کہ ریڈ لائن کیا ہے. ہمیں پیٹریاٹزم کو بھی ری ڈیفائن کر دینا چاہیے اور ہمیں میڈیا کی ریڈ لائن کو بھی ری ڈیفائن کر دینا چاہیے. معذرت کے ساتھ یہ ابھی تک کنفیوژن میں ہے، یعنی اگر کسی ایک طبقے کے لیے کچھ چیز رائٹ ہے اور دوسرے طبقے کے لیے رانگ ہے تو یہ بھی ناانصافی ہے ایک ہی سوسائٹی میں رہتے ہوئے. بہرحال جمیل فاروقی صاحب، مجھے تو لگتا ہے ایسے ہے کہ جو باتیں آج پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کر رہی ہے یہ اپوزیشن میں وہ لوگ کر رہے تھے جو یہ پی ڈی ایم کے اندر موجود تھے. تو بنیادی طور پہ سب کا جو ہدف ہے وہ شارع دستور ہے بیسیکلی. اس کی بڑی بڑی عمارتیں ہیں. ریسٹ آف پاکستان کے ساتھ شاید ان کا اتنا تعلق نہیں ہے، اور وہ چونکہ وہ راستہ جو ہے اسلام آباد کا وہ پنڈی سے ہو کے آتا ہے، تو لہٰذا یہ سارے جو اقتدار کے پیچھے بھاگنے والے لوگ ہیں وہ اپنا جو ایک کیا کہتے ہیں ایک راستہ صاف کرنا چاہتے ہیں، اور دوسرا اپنے تعلقات جو ہیں وہ بہتر رکھنا چاہتے ہیں اداروں کے ساتھ. دیٹس اٹ. اپوزیشن میں جا کے ان کو سارا کچھ جو ہے وہ بلیک نظر آنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہی المیہ پی ٹی آئی کا ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا. بالکل، میں 100% اتفاق کرتا ہوں. آپ نے ایک بات کہی کہ اسلام آباد کا راستہ پنڈی سے ہو کر آتا ہے، اور مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ پنڈی کا راستہ جو ہے وہ لندن سے ہو کر آتا ہے. اور آپ اور ہم سب آج کل لندن کے اندر ہونے والی ایک جو نیکسس ڈیولپمنٹ ہے اس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے. بالکل درست بات ہے کہ جب جو پارٹی اقتدار میں رہی ہے ان کے لیے میڈیا کی آزادی کے پیرامیٹرز الگ تھے، ان کے لیے حب الوطنی کے پیرامیٹرز الگ تھے، ان کے لیے غداری کے پیرامیٹرز الگ تھے، ان کے لیے دوسرے پر الزامات دھرنے کے پیرامیٹرز الگ تھے، اور جب یہ اپوزنگ فورس بن جاتی ہیں تو ان کے پیرامیٹرز ہی چینج ہو جاتے ہیں. تو مقصد تو پھر عوام، مقصد تو پھر جی آجی صاحب آپ لائن پہ ہیں جی؟ جی آجی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ 13 کی رات کو 13 اگست کو جو ہے وہ انہوں نے ایک حقیقی آزادی کا جو ہے وہ جلسہ کیا. حقیقی آزادی یہ ہے کہ عمران خان صاحب وزیر اعظم ہوں اور باقی جو آج کل حکومت کے اندر ہیں وہ جیلوں کے اندر ہوں. تو یہ عمران خان صاحب کے نزدیک، کیونکہ پورا نیریٹو 90 منٹ سے زیادہ کی جو ان کی سپیچ تھی، ہم اینکر جو ہیں پروگرام کرنے والے اس طرح کی ساؤنڈ بائٹس بھی کاٹ کے رکھتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں تاکہ اپنے پروگرام کو جو ہے وہ بلٹ اپ کریں. انہوں نے اپنے پورے اس تقریر کو بلٹ اپ کرنے کے لیے ساری پرانی جو ساؤنڈ بائٹس تھی جس میں مریم صاحبہ کی تھی، اپنا ان کا تھا، وہ سارا اکٹھا کیا ہوا تھا. تو یہ حقیقی آزادی کا مقصد ان کا اپنا حکومت کے اندر آنا ہے؟ حاجی نواز رضا صاحب سن رہا ہوں آپ کی بات. مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو سارا نیریٹو آپ کہہ رہے ہیں یہ کس طرح ممکن ہے کہ جو بات عمران خان کہہ رہے ہیں اس کے سارے لوگ ان کی بات کو تسلیم کر لیں؟ عمران خان صاحب کا اپنا ایک موقف ضرور ہے، لیکن یہ ضروری نہیں کہ اسے لوگوں میں اتنی پذیرائی بھی حاصل ہو. یہ ان کی ایک سوچ ہے کہ وہ جو بات کہتے ہیں کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ درست ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ عمران خان کی جو گفتگو ہے اس کو ملک کے تمام طبقات تسلیم کریں. یہ جو یہ صورتحال چل رہی ہے اس میں ان کا اپنا نقطہ نظر ہے اور مخالفین کا اپنا نقطہ نظر ہے. اب جو بھی عائشہ مجھے یہ بتائیں کہ جو جلسہ تھا وہ جلسہ ایک مطلب آپ پچھلے 40-45 سال سے جرنلزم کر رہے ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ وہ جلسہ ایک بڑا یعنی اچھا خاصا جلسہ اس کو کہا جا سکتا ہے نا جس کے اندر پبلک موجود تھی؟ جلسے کے بارے میں کہتے ہیں کہ بہت بڑا تھا. جی جی جی
तो फिर इसका मतलब ये है कि जो पहले जलसे होते रहे हैं इमरान खान के, वो इसके छोटे जलसे थे। नहीं, मैं तो ये देखिए, ईसीपी के फैसले की बात कर रहा हूँ ना। इमरान खान का एक जलसा जी, तो मीनार खान का हो चुका है, जिसके बारे में कहा जाता था अगर कायदे आजम भी आते तो शायद इनके जलसे से ज्यादा लोग इकट्ठे न कर लेते। फिर दूसरे जलसे इन्होंने किए, हर जलसे के बारे में उनका यही कहना होता था, इनसे ये पूछा जाए कि आपने जिस जलसे में कुर्सियां लगा दी हो वो जलसा फिर जलसा नहीं रहता, बल्कि वो तो फिर ये है कि आपने तकरीब में मेहमान बदू की होते हैं। जलसा तो वो होता है कि कंधे से कंधा मिलाया हुआ लोगों का, आपने लोगों को एक तफरी, लोगों को सियासी भी एक याशी होती है ना कि सियासी तफरी है कि चले चलते हैं इमरान खान की तकरीर सुनते हैं। इमरान खान साहब ने तकरीर में क्या कुछ कहा, कोई बात नहीं कही जिसको वो कल कह रहे थे कि बड़ा अहम ऐलान करेंगे, महासवाए रोना धोना, महासवाए नवाज शरीफ की वापसी का खौफ, महासवाए इसके अलावा कि मुझे नायल करार दे दिया जाएगा, ये रोना धोना जो रो रहे हैं। और फिर वो ये भी रो रहे हैं कि हमारी लड़ाई कराना चाहते हैं ये फौज के साथ। लेकिन वो ये कहते हैं कि ये एक सोची समझी साजिश है। उस साजिश के तहत 2-3 काम किए जा रहे हैं, एक उनको नायल करने की कोशिश की जा रही है। साजिश का लफ्ज है का, ये महबूब एक लफ्ज है जो उनकी जुबान पर है। यानी आप कह रहे हैं कि सुबह उठते हैं तो आंख खोलते हैं कोई साजिश तो नहीं हुई, रात होती है तब भी वो सोचते हैं साजिश तो नहीं मेरे खिलाफ हो रही कोई। वो साजिश का एक लफ्ज है जो हर चीज में वो साजिश ढूंढ रहा है। ये क्या साजिश है कि उनके खिलाफ 174 लोगों ने वोट दे दिया और वो कहते हैं मेरे खिलाफ साजिश होगी है। अगर इनके 7 लोग चले जाएं 2018 के इलेक्शन में, जो मुख्य पाकिस्तान की तारीख का एक मुतनाज़ा इलेक्शन है, तो वो भी साजिश के तहत आप इक़्तिदार में आए थे ना। आपके इक़्तिदार में आना और आपके इक़्तिदार से चले जाना ये साजिश नहीं होती यही है कि पॉलिटिकल मैनेजमेंट थी। आपने 4 साल के साथ अपने दुश्मन ज्यादा पैदा किए, दोस्त कम पैदा किए। आपने सारी 4 साल लोगों के लड़ते हुए गुजारे। चले आइसा, मुझे फाइन में फिर फारूकी साहब से कमेंट लूंगा। मुझे ये बता दें कि 9 सीटों से वो लड़ रहे हैं इमरान खान साहब, तो क्या आप समझते हैं कि इस वक्त माहौल है पब्लिक के अंदर, और जो वो जलसा उन्होंने ईसीपी की डिसीजन के बाद जो किया और आगे भी करने के लिए जा रहे हैं, डू यू थिंक कि उनकी पॉपुलैरिटी जो है उसमें इजाफा होगा, और ये 9 जो हल्कों से वो खुद इसीलिए लड़ रहे हैं ताकि वो मैक्सिमम सीटें जो हैं वो जीतें? देखिए, खान साहब को बयानिया बिल्ड करना आता है, और उन्होंने जो बयानिया बिल्ड कर लिया है उसके बाद उनकी पॉपुलैरिटी मुझे तो कम होती हुई नजर नहीं आती। लेकिन एक चीज यहाँ पर बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो ये कि उन्होंने बाई इलेक्शंस में जाने को एंडोर्स किया है। मतलब ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा कि बाई इलेक्शंस में वो 25 सितंबर को जा रहे हैं। इसका मतलब है कि उन्होंने कॉम्प्रोमाइज किया है जनरल इलेक्शन में जाने के उनके डिमांड को, और जब वो ये इस डिमांड को कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं और 25 सितंबर को वो बाई इलेक्शन में जा रहे हैं, इसका मतलब है कि जो आम इंतखाबात हैं कबल वक्त नहीं होने जा रहे हैं। फिर अगर ये हुए तो 2023 में ही होंगे, क्योंकि अब आगे सर्दियां आनी है। तो लेकिन इमरान खान साहब अपने मौकफ से हट नहीं गए कि अब पहले तो वो कहते थे इन असेंबलियों के अंदर हमें, उन्होंने तो मतलब रिजाइन करके गए हुए हैं, तो फिर उसी असेंबली के अंदर आने का मकसद क्या है? एक तरफ आप बाहर हैं। ये बराह रास्त सवाल था मेरा उनसे। मैंने कहा आप 9 हल्कों से आप लड़ेंगे, आप 9 के 9 से जीत गए, 9 की 9 सीटें हैं आपकी, आप दोबारा असेंबली में बैठेंगे तो चुप। मैंने कहा आप रिजाइन करेंगे ना, जाहिर है आप ऑलरेडी रिजाइन कर चुके हैं वहां से, तो क्या फायदा ऐसे 9? तो कहते हैं कि हमने एक सिर्फ बिल्ड कर रहे हैं कि हम इस सिचुएशन के अंदर भी जीत रहे हैं। तो मुझे अभी तक ये समझ नहीं आया कि पंजाब में आप असेंबली के अंदर हैं और वफाक में आप असेंबली से बाहर हैं। So it means के इमरान खान साहब की पार्टी जो है वो कंफ्यूजन का शिकार है। और एक मुझे शॉर्टली ये बता दें कि दोनों लीडरों ने, यानी मैंने शुरू में जो कहा था, वजीर आजम की तकरीर को अगर आप देख लें तो 15 में से तकरीबन 8 से 9 मिनट उन्होंने इमरान खान की हुकूमत को ही कोसा। इमरान खान साहब ने सिर्फ 1.5 घंटे के अंदर, पौने 2 घंटे के अंदर अपनी ज़ात और अपनी पार्टी के इर्द गिर्द, इस लीडरशिप को 75 सालों के बाद उन्हें कहना चाहिए था कि अगले 25 साल में ये पाकिस्तान हम कहाँ देखना चाहते हैं, हमारी एजुकेशन कहाँ पे होगी, हम साइंटिफिकली कितनी डेवलपमेंट करेंगे, हमारी मईशत कहाँ पे होनी चाहिए, हमारी आबादी के तनासब से हमारी
ایگریکلچر کہاں ہو, ہماری انرجی کا جو پرابلم ہے اس کو ہم کہاں دیکھیں گے. دونوں لوگوں نے اس چیز کی نفی کر کے اس بات کو بالکل واضح کر دیا کہ ہماری جو قیادت ہے, سیاسی قیادت جو ہے, انہیں اقتدار کے علاوہ ملک اور عوام سے زیادہ کوئی خاص غرض نہیں ہے. دیکھیں وحید بھائی, یہ جو اقتدار ہے نا, یہ پیسے کے ذریعے سیاست میں آنے اور سیاست کے ذریعے پیسہ کمانے کا ویشیس سرکل ہے. اس کا عوام سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. وہ جو 4 دفعہ باریاں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں ان کو بھی پھر اقتدار چاہیے. ٹھیک ہے, تو خان صاحب تو ابھی ایک دفعہ لے کے گئے ہیں تو ان کو بھی چاہیے. تو آپ اور ہم یہ بیٹھ کے یہاں سوچ رہے ہیں نا کہ یہ بھی عوام کی فلاح بہبود وہ سائڈ پہ رہ جاتی ہے, لیکن خان صاحب کو ایک لیوریج یہاں پر ضرور ہے, ایک ایج ضرور ہے کہ ان کی گراس روٹ لیول کے اوپر پبلک میں زیادہ ان کی انوالومنٹ ہے. دیکھیں اس کا دیکھیں نا, آپ کی گراس روٹ کے اندر آپ کی فالوئنگ ہے, سارا کچھ ہے, بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وی سی کے جی آپ کی دیکھیں نا, کے پی کے اندر یہ لوگ پچھلے تقریباً 9 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں, یہاں پہ 3.5 پونے 4 سال انہوں نے حکومت کی. اصلی بات تو یہ ہے کہ آپ ڈیلیور کیا کرتے ہیں. آپ 3 سال کے بعد آ کے میڈیا پہ کہیں کہ کسی بھی پارٹی کو بغیر ایکسپیرینس کے حکومت کبھی نہیں لینی چاہیے, یہ عمران خان کے اپنے یہ الفاظ ہیں, یہ ہمارے الفاظ نہیں ہیں. اس کے علاوہ یہ بھی کہا کہ مجھے یہ مخلوط حکومت میں آنا ہی نہیں چاہیے تھا کیونکہ میرے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے تھے, یہ بھی کہا انہوں نے. بالکل بالکل صحیح ہے. بہت شکریہ جمیل فاروقی صاحب آپ کا, حاجی نواز رضا صاحب آپ کا, دونوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین یہاں پہ ایک بریک لیں گے اور بریک سے واپس آ کے افغانستان کے حوالے سے گفتگو کریں گے کہ 1 سال گزر گیا ہے طالبان کی حکومت کو, اس دوران کیا تبدیلیاں افغانستان کے اندر یا اس ریجن کے اندر آئی ہے, اس پہ ہم بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں رفعت اورکزئی صاحب, سینئر صحافی ہیں اور افغانستان کے امور کے ماہر ہیں. ناظرین آپ کو پروگرام میں ایک دفعہ پھر ویلکم کرتے ہیں اور اس سیگمنٹ پہ ہم افغانستان کے حوالے سے گفتگو کریں گے. آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے سال یعنی 2021 میں 15 اگست کو طالبان جو ہے وہ کابل کے اندر داخل ہو گئے اور پھر ہم نے دیکھا کہ پل آؤٹ کیا 2 ہفتوں کے دوران امریکن فورسز نے, جو تقریباً 20-21 سال جو ہیں وہ افغانستان کے اندر رہی, باقی ممالک کی فورسز بھی رہی, لیکن الٹیمیٹلی ایک ایگریمنٹ کے تحت طالبان کے ساتھ ان کو وہاں سے جانا پڑا. اور اس کے بعد جو ہے ہم نے دیکھا کہ افغانستان کے اندر جو انٹرنیشنل جو ڈیمانڈز تھی, جس میں خواتین کی ایجوکیشن کے معاملات تھے, خواتین کو آزادی کے ساتھ کام کرنے کی اجازت دینے کی جو بات تھی, انکلوسیو گورنمنٹ یعنی تمام جتنی بھی وہاں پہ قومیں پائی جاتی ہیں افغانستان کے اندر, ان کو افغانستان کی حکومت کے اندر شمولیت کی جو بات کی جاتی تھی, یا انسانی حقوق کے حوالے سے, یعنی جب 90s کے اندر طالبان حکومت کر رہے تھے تو جس قسم کی وہ سختی کرتے تھے لوگوں کے ساتھ اور جس قسم کی گورننس تھی, اس کے حوالے سے کافی زیادہ سوالات اٹھائے گئے کہ کس طرح سے اب نئی جو طالبان کی گورنمنٹ ہے اس کے اندر کس حد تک وہ نرمی کریں گے اور لوگوں کو ان کے جو بنیادی حقوق ہیں وہ ان کو دیں گے. تاہم 1 سال گزرنے کے بعد ابھی تک کوئی خاطر خواہ ہم نے دیکھا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کے جو ان کی ڈیمانڈز تھی, ان کے جو مطالبات تھے, اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا. بچیوں کے اسکول کے حوالے سے ہو, تعلیم کے حوالے سے ہو, بلکہ ہم نے 2-3 دن پہلے بھی دیکھا ہے کہ کابل کے اندر خواتین نے کوئی ایک احتجاج کیا, جس کو پھر وہاں کی جو سیکیورٹی فورسز ہیں, طالبان کی جو پولیس ہے یا سیکیورٹی کے لوگ ہیں, انہوں نے ان کو ہوائی فائرنگ کر کے وہاں سے ان کو پھر منتشر کر دیا, یعنی بازاروں سے, روڈوں سے جو ہے وہ بھگا دیا خواتین کو. تو انٹرنیشنل کمیونٹی کے ابھی تک کنسرنز ان کے ساتھ ہیں, ان کی اکانومی انڈر پریشر ہے, دنیا کے ساتھ کسی ملک نے ابھی تک ان کو تسلیم نہیں کیا. اور پاکستان کے حوالے سے آپ کو معلوم ہے کہ سیکیورٹی کا سب سے بڑا کنسرن ہے, فینسنگ کے حوالے سے مسائل طالبان کے ساتھ پائے جاتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ٹی ٹی پی کے ساتھ جو میڈیشن طالبان ہمارے ساتھ کر رہے تھے پاکستان اور ٹی ٹی پی کے درمیان, وہ پروسیس بھی جاری ہے. اور اس کا ہم نے ایک ٹریلر جو ہے ریسنٹلی مالاکنڈ کے اندر دیکھا کہ دوبارہ سے ٹی ٹی پی کے لوگ جو ہیں وہ ری ایمرج ہونا شروع ہو گئے اور انہوں نے لوگوں کو جو ہے وہ دمکانا ڈرانا شروع کر دیا ہے. سو اس حوالے سے ہم اس سیگمنٹ کے اندر ہم بات کریں گے. میرے ساتھ موجود ہیں جناب رفعت اللہ اورکزئی صاحب, سینئر صحافی ہیں اور ماہر ہیں امور افغانستان. بہت شکریہ رفعت صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے وہ ہمیں دیا. آج پورا 1 سال گزر چکا ہے افغانستان کے اندر طالبان کی جو حکومت ہے وہ قائم ہوئے آج ہی کے دن امریکنز جو ہے انہوں نے اپنا ڈپارچر شروع کیا اور
تقریباً 2 ہفتوں کے دوران جو ہے وہ باہر کی فورسز افغانستان سے نکل گئی تھی. آج ہم افغانستان کو طالبان کی گورنمنٹ میں کہاں دیکھتے ہیں؟ بہت شکریہ وحید صاحب. دیکھیں پورا 1 سال ہو گیا ہے اور ہمیں یاد پڑتا ہے کہ جب 15 اگست کو طالبان نے گزشتہ سال یعنی وہ کابل پہ قبضہ کیا تو اس وقت یہ تاثر تھا کہ یہ 90 کے عشرے کے طالبان نہیں ہے. ان میں بہت چینجز آئی ہیں, ان میں بڑی تبدیلیاں آئی ہیں. یہ 2021 ہے تو یہ کافی سارے جو ان سے مطلب شکایت تھی پہلے وہ اس طرح نہیں ہوگا. لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ حالانکہ پوری دنیا نے ان کے ساتھ جو ہے نا وہ 1 سال میں ان کو بڑا انگیج رکھا ہے. ایسی بات نہیں ہے کہ جیسے آپ کسی کو دیوار سے لگاتے ہیں. لیکن رفتہ رفتہ ہم نے دیکھا کہ طالبان جو ہے نا ان کی سختیاں بڑھتی گئی. اور یہ دیکھیں ابھی جو یعنی پورا 1 سال ہو گیا, ابھی تک کسی ملک نے ان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا ہے. اب آپ دیکھیں کہ یہ سب سے بڑا چیلنج ہے کہ پاکستان جیسے ملک جو پوری دنیا میں طالبان کی وکالت کرتا آیا ہے وہ اس نے بھی ابھی تک طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا ہے. اس طرح اور جو پڑوسی ممالک ہے, چین ہے, روس ہے, سنٹرل ایشین ممالک ہے, ایران ہے, یہ سارے مطلب ان کے ساتھ انگیج ضرور ہے لیکن ان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا ہے. اس طرح ابھی حال ہی میں ازبکستان میں ایک کانفرنس ہوئی ہے جس میں پوری دنیا کے جو ہے نا نمائندے آئے ہیں. اس میں یورپی ممالک کے بھی تھے, امریکہ کے, یہ سارے مطلب وہ افغانستان کے اوپر کانفرنس تھی. یعنی طالبان کو انہوں نے انگیج رکھا ہوا ہے لیکن طالبان نے اس 1 سال میں اپنے اندر وہ جو ہے نا اس طرح کوئی امپرومنٹ نہیں دکھا سکے جو عالمی برادری کو قابل قبول ہو. جیسے ان سے 4 مطالبے کیے گئے جب ان کی حکومت آئی کہ آپ ایک وسیع البنیاد حکومت بنائے, انکلوسیو گورنمنٹ, اور اس کے ساتھ جو ہے جو وہاں پہ کلعدم تنظیمیں ہیں پوری مطلب عالمی شدت پسند تنظیمیں ہیں, آپ ان کے حوالے سے ایک واضح روڈ میپ دیں. تیسرا مطالبہ ان سے یہ کیا گیا کہ آپ خواتین کو جو ہے نا وہ ان کو آزادی دیں, آپ ان کو حکومت میں شامل کریں یا ان کی پابندیاں نہ لگائیں, اور ساتھ میں پھر میڈیا اور کچھ اور جو ہے نا چیزیں تھیں. لیکن ان 4 سالوں میں انہوں نے جو ہمیں مطلب 1 سال میں نظر آ رہا ہے کہ وہ امپرومنٹ وہ ابھی تک جو ہے نا نہیں دکھا سکے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ ان کو بہت سارے چیلنجز ہے. ابھی حال ہی میں جب یہ ایمن الظواہری کی ہلاکت ہوئی وہاں پہ تو اس سے تو مزید جو ہے نا طالبان کے چیلنج جو ہے وہ ان کے بڑھیں گے, کیونکہ جو پہلے ایک ان کی حکومت کو تسلیم کیے جانے کی مطلب ایک معاملہ تھا کہ شاید کچھ ممالک وہ ان کی حکومت کو تسلیم کر لیں, لیکن یہ ایمن الظواہری کے واقعے کے بعد جو ہے نا اب وہ بھی اس میں کافی تعطل آ سکتا ہے. تو جو سب سے زیادہ مطلب بڑے افسوس کی بات بھی ہے اور سارے دنیا کے ممالک جو ہے وہ اس پہ مطلب وہ بھی ان کے ساتھ بار بار یہ ایشو اٹھا بھی رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ ابھی حال ہی میں تقریباً 2-3 مہینے پہلے انہوں نے اچانک سے جو بچیوں کی اسکول پہ پابندی لگائی, یعنی بچیوں کو اسکول جانے سے جو ہے نا منع کیا گیا. تو یہ وہ ایسے جو مطلب ایسے مطالبات تھے جو عالمی برادری, پڑوسی ممالک سب ان سے کرتے آئے ہیں. رفعت صاحب مجھے کائنڈلی یہ بتا دیں کہ یہ 4 مطالبات کا جو آپ نے ذکر کیا ہے, خاص کر یہ جو خواتین بچیوں کی جو ایجوکیشن کے حوالے سے جو مسئلہ تھا, بیکاز جب انہوں نے ٹیک اوور کیا تو انہوں نے کہا جی کہ ہم کوئی ایسا اقدام نہیں اٹھائیں گے جس سے کہ یہ جو خواتین اور مردوں کی جو ڈیوائیڈ ہے وہ ایک سامنے دکھائی دے, اور ان کو ہم پورا ایک موقع دیں گے کہ جو لوگ جہاں خاص کر خواتین جو ہے پچھلی حکومتوں میں کام کرتی رہی ہیں, چاہے وہ حامد کرزئی کی حکومت تھی یا اشرف غنی کی حکومت تھی, they would be provided equal opportunity. لیکن with the passage of time جیسے آپ نے کہا کہ پورا سال گزر گیا ہے تو سختیوں میں اضافہ ہوا ہے. کیا یہ ودن طالبان جو ہے, ظاہر ہے کہ وہ لوگ جو کہ کابل کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں یا جو میڈیا میں ہمیں دکھائی دیتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, انگریزی بھی بولتے ہیں, اردو بھی بولتے ہیں, باقی زبانیں بھی, ان کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, لیکن جو ان کا باقی جو لیڈرشپ ہے جو صوبوں کے اندر ہے, گراؤنڈ لیول کے اوپر ہے, وہ شاید ابھی تک اس بات کے اوپر کنونس نہیں ہے. سو ودن طالبان جو ایک ڈفرینس آف اوپینین ہے وہ ان کو مجبور کر رہا ہے کہ ان تمام باتوں کے اوپر عمل درآمد نہ ہو سکے. بالکل, یہ جو خصوصی طور پر جو خواتین کی ایجوکیشن کا معاملہ ہے تو یہ تو ودن طالبان جو ہے نا بڑے بڑے جو ان کے رہنما ہے انہوں نے آن دا ریکارڈ یہ بات کی ہے. جیسے کہ وہ جو ان کے ڈپٹی فارن منسٹر ہے
وہ کئی سپیچز میں اپنی یہ بات کر چکے ہیں کہ یہ جو یعنی اس نے مشورہ دیا ہے امارت اسلامی کو، اپنی حکومت کو، اپنے جو ان کے رہنما ہے امیر المومنین کو، کہ یہ جو بچیوں والا ان کی جو تعلیم پہ پابندی ہے یہ کسی طور پہ بھی جو ہے نا یہ اسلام میں بھی جائز نہیں ہے۔ تو یہ خود اپنے جو ان کے علماء ہے، جیسے ابھی ان کے حال ہی میں ایک وہ رحمان اللہ حقانی صاحب جو ان کے ابھی ایک افغانستان میں کابل میں ایک حملے میں مارے گئے، تو وہ بھی اس کی بھی جو ہے نا کچھ ویڈیوز موجود ہے، جو ان کے ایک بڑے آئیڈیالوگ تھے داعش کے خلاف، جو ہے نا بہت بڑے اس نے فتوی بھی دیے تھے، تو وہ بھی جو ہے نا اس کے حق میں بات کر چکے ہیں۔ تو ودن جو ہے نا ایک کچھ چیزوں میں ڈیوائیڈ ہے، جیسے عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ طالبان میں جو ہے نا دو بڑے واضح گروپس ہیں، جیسے ایک کندہار کا گروپ ہے اور ایک جو ہے نا یہ جو دوسرے مشرقی صوبے ہے جو پکتیا اور پکتیکا کا۔ تو یہ جو مشرقی صوبوں کا گروپ ہے جو جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ سراج الدین حقانی جو ہے نا اس کے سربراہ ہے، تو یہ ان پہ کافی جو ہے نا مطلب ان میں تھوڑی سی وہ ہے، یہ مطلب یہ فلیکسیبلٹی لچک ہمیں دکھائی دیتی ان میں ہے، اور یہ دوسرے گروپ کو مشورے بھی دیتے ہیں کہ دیکھیں یہ ہم نے چلنا ہے، یہ اب اس طرح ملک جو ہے نا نہیں چلائے جاتے کہ آپ پوری دنیا سے آپ جو ہے نا بالکل کٹی ہوئے ہو، اور پھر افغانستان جیسا ملک جو پچھلے 30-40 سالوں سے جو ہے وہ جنگوں میں ہے، تو ایسے میں آپ جو ہے نا اس ملک کی اکانومی جو جس کا ٹوٹل ڈیپینڈنٹ جو ہے وہ عطیات پہ تھا، امداد پہ تھا، ڈونیشنز پہ تھا، تو اس کو آپ کیسے جو ہے نا اس طرح مطلب چلا سکتے ہیں؟ ایک سال سے بھی جو ہے نا ان کو جو ایک سال میں جو ان کو مشکلات پیش آئیں، ابھی تک آپ دیکھیں کہ ان کی جو وہاں پہ ٹیچرز ہیں ان کو ریگولر تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں، جو دفاتر میں کام کرتے ہیں سرکاری اداروں میں ان کو جو ہے نا 1 مہینے کی تنخواہ ملتی ہے، پھر 2 مہینے تنخواہ نہیں ہوتی ہے، تو اس طرح جو ہے نا آپ یعنی ملک کو تو نہیں چلایا جا سکتا۔ تو یہ سارے یعنی یہ میرے خیال میں یہ ایسے ریزنیبل ڈیمانڈز ہے کہ جیسے جو طالبان کا جو ایجنڈا ہے، یا جیسے وہ ایک نظریے کے تحت آئے ہیں کہ وہ شریعت ہے، وہ اسلامی نظام لائیں گے، تو پوری دنیا یا جو پڑوسی ممالک ہیں ان کو اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، انہوں نے یہ نہیں کہا ہے کہ آپ جو ہے نا امارت ظاہر ہے اس طرح کے جی یہ قوانین دیکھیں سعودی عربیہ میں بھی ان کا اپنا ایک شرعی نظام ہے، جس پروسیس کو وہ پولیٹیکل پروسیس ہے اس کو فالو کرتے ہیں، پوری دنیا ان کے ساتھ ڈیل کرتی ہے۔ ایران جو ہے وہ بھی ایک اسلامی ملک ہے، ان کا اپنا ایک پروسیس ہے، ان کا اپنا ایک نظام ہے، کانسٹیٹیوشنل اور لیگل نظام ہے، گو کہ امریکنز اور ویسٹ کے ان کے ساتھ کسی اور وجہ سے نیوکلیئر اور باقی، لیکن ان کے انٹرنل جو پالیٹکس ہے وہ اس کو چلاتے ہیں، لیکن وہ پوری دنیا کے ساتھ ان کے یعنی وہ انگیج بھی رکھا ہوا ہے انہوں نے۔ طالبان کا جو مسئلہ ہے یہ بڑا گمگیر ہے۔ مجھے کائنڈلی یہ بتا دیں کہ 1 سال کے دوران انہوں نے کوئی انٹرنل ان کی جو شورا ہے جس کو یہ عبوری حکومت کہتے ہیں، ابھی تک یہ پرماننٹ گورنمنٹ نہیں ہے، تو اگر یہ یہاں تک پہنچے ہیں تقریباً سال کے بعد، تو اس کا مطلب تو یہی ہے کہ پھر they don't want to move on and engage with the world، پھر کس طرح سے یہ سروائیو کر پائیں گے؟ دیکھیں وہ تو میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ پوری دنیا نے ان کو انگیج رکھا ہوا ہے، یہ ان کے جو ہے نا جیسے ابھی ازبکستان میں کانفرنس ہوئی، اس سے پہلے امریکی نمائندی بھی جو ہے نا ان کے ساتھ دوحہ میں بات کرتے رہے ہیں، اس طرح پاکستان چائنا، یہ تو ایسا سمجھ لیں کہ جیسے روزانہ ہر دوسرے دن یا تو یہاں سے کوئی جا رہا ہے یا پھر افغانستان سے ان کے طرف جو ہے نا کوئی جا رہا ہے، تو یہ تو انہوں نے تو ان کو انگیج رکھا ہوا ہے، بالکل ایسا نہیں ہے کہ جیسے ایک تاثر ہے کہ جیسے ان کو دیوار سے لگایا ہوا ہے۔ اب ان کے کچھ ڈیمانڈز ہیں کہ جیسے، اور جو ڈیمانڈز وہ کر رہے ہیں میرے خیال میں وہ اس میں ایسی چیز نہیں ہے کہ جیسے وہ اس سے جو طالبان کا جو جو ان کا مطلب ایجنڈا ہے، جو ان کی اپنی ایک آئیڈیالوجی ہے، اس پہ کوئی حرف آتا ہے۔ یہ تو عام سی باتیں ہیں کہ جیسے آپ جو اب یہ کالعدم تنظیمیں ہیں پوری دنیا کی، تو یہ اب مطلب اس سے پوری دنیا کو خطرہ ہے، یہ جو شدت پسند تنظیمیں ہیں اور وہ جو پڑوسی ممالک ہیں۔ زواری کو جب وہاں پہ ہٹ کیا گیا تھا تو اس کے بعد ان کا کوئی کیا رد عمل تھا طالبان کا؟ طالبان نے تو ابھی تک ظواہری کا جو ہلاکت ہے اس کو تو انہوں نے ابھی وہ انکار کر رہے ہیں، وہ ڈینائی کر رہے ہیں، صرف اتنی ہی جو ہے نا ان کا ایک بیان آیا تھا کہ امریکہ نے ایک حملہ کیا ہے جس کی انہوں نے مذمت کی تھی، لیکن وہ اس بات کے لیے تیار نہیں ہے، نہ تو القاعدہ نے اس کو تسلیم کیا ہے اور نہ جو ہے وہ طالبان نے۔ لیکن جیسے ہم جانتے ہیں کہ وہ اگر امریکی صدر جو بائیڈن جو ہے نا پوری دنیا کو ایک ویڈیو پیغام میں بات کرتے ہیں، تو یہ تو مطلب نہیں ہو سکتا کہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں، کیونکہ اتنی بڑی جھوٹ وہ نہیں بول سکتے ہیں۔ تو اس میں ضرور جو ہے نا اب یہ میرے خیال میں طالبان کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس پہ سوچ رہی ہے کہ
इस मसले से कैसे निपटा जाए, क्योंकि ठीक है रिफत साहब, रिफत साहब काइंडली मुझे ये बता दें कि हमारा जो सबसे बड़ा एक कंसर्न, बाकी दुनिया के ज़ाहिर है कि अपने कंसर्न्स हैं जिनका आपने जिक्र भी, हमारा जो कंसर्न रहा है वो सबसे प्राइमरी जो था वो अमन व अमान के हवाले से था, चूँकि हमारी बहुत बड़ी बॉर्डर है, एक बड़ी हिस्ट्री है, पिछले तकरीबन 79 ऑनवर्ड्स अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ है अफ़गानिस्तान के बाद वो पाकिस्तान का हुआ है, हर एतबार से, अमन व अमान के एतबार से, शहादतों के एतबार से। हमारी जो इकॉनमी को 9/11 के बाद जो एक बहुत बड़ा धचका मिला। अब सूरत हाल ये है कि वहाँ पे जो TTP के साथ मुज़ाकरात हो रहे थे और अब ये जो री इमर्ज हमने देखा है कि स्वात वैली और मलकंड वैली के अंदर जो है जो ख़बरें आ रही है, जिस किस्म की वीडियोज़ आई, कुछ को डिनाई भी किया गया, तो इसमें तालिबान का जो रोल है उसको आप किस तरह से देखते हैं? और जिन लोगों को इन्होंने छोड़ा या फ्री किया मुख्तलिफ जेलों से और वो क्रॉस करके आगे पाकिस्तान के अंदर या नहीं आए, उस हवाले से आप क्या कहते हैं? पाकिस्तान के कंसर्न को तालिबान एड्रेस करने में कामयाब हुआ है? देखिए, ये तो अभी जो मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ है तो इसमें तो यकीनन जो है ना इमारत इस्लामी या जो अफ़गान तालिबान है उनकी बड़ी जो है ना एक कंट्रीब्यूशन है, उनकी बड़ी कोशिशें हैं, क्योंकि ये दूसरी मरतबा जब ये पिछले साल इमरान खान साहब की हुकूमत में ये मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ था, लेकिन वो फिर नहीं चल सका। फिर दोबारा ये जब सिलसिला शुरू हुआ है तो अब इसमें जो है ना बड़ी संजीदगी जो है ना हम देख रहे हैं। इस्लामी की असल में कोशिश है कि इस मसले को किसी तरीके से हल किया जाए, क्योंकि अगर ये मसला हल नहीं होता तो फिर उनके साथ यानी उनकी भी फिर मसाइल उनके लिए भी पैदा होंगे, क्योंकि अगर वहाँ से हमले होते हैं और पाकिस्तान फिर जवाब देता है तो इमारत इस्लामी वो अफ़गान सरज़मीन पे जवाब देगा, तो फिर ज़ाहिर है कि वो उसकी भी जो है ना आपस में मसाइल बनेंगे। तो इस वजह से जो है ना इस हवाले से ये बीच में कुछ ऐसे वाक़यात आ गए हैं कि अब ये मुज़ाकरात का जो सिलसिला है वो अब ज़ाहिर है कि उसको तो ख़त्म करने का किसी ने ऐलान नहीं किया है। तालिबान भी कह रहे हैं कि वो जंगबंदी पे भी कायम हैं और मुज़ाकरात भी करेंगे, लेकिन उसमें थोड़ा सा तातुल आ सकता है, क्योंकि जो TTP के एक फाउंडिंग कमांडर थे उमर खालिद ख़ुरासानी, वो अफ़गानिस्तान में एक हमले में मारे गए। अब उसकी तालिबान जो है ना अपने तौर पे तहकीक कर रहे हैं, और इस दौरान जो है वो उससे पहले बल्कि जो ऐमन अल-ज़वाहिरी का वाक़या हुआ तो वो भी अफ़गानिस्तान के अंदर हुआ है। तो वो ज़ाहिर है कि काबुल के अंदर हुआ, तो वो सबसे मतलब अर्जेंट मामला मेरे ख़्याल में तालिबान के लिए, इमारत इस्लामी के लिए वो है कि अब उसको किस तरह उससे निपटा जाए। यानी एक तो आपस में भी कुछ गलतफहमियाँ, इस तरह की इतलात हैं, क्योंकि सारे लोग सवाल उठा रहे हैं कि काबुल के अंदर अगर इस तरह अमेरिका आता है, हमला करता है, तो ये किसने इंफॉर्मेशन दी, उनको ये मालूमात कैसी हुई? तो इस वजह से जो है ना पहले जो अर्जेंट मामला है मेरे ख्याल में वो अब इमारत इस्लामी के लिए ये जो ज़वाहिरी की हलाकत हुई है इससे निपटना का है। तो मेरे ख्याल में जब तक ये मामला हल नहीं होगा तो उस वक्त तक ये जो TTP के साथ मुज़ाकरात है उसमें भी मतलब थोड़ी सी जो है ना वो डिले हो सकते हैं। किसी ने ख़त्म करने का ऐलान नहीं किया है। जी बिल्कुल सही है। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू हो रही है रिफ़तुल्लाह औरकज़ई साहब से। यहाँ पे एक और शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, वापस आके अफ़गानिस्तान के हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद है रिफ़तुल्लाह औरकज़ई साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, अफ़गान अमूर के आप माहिर हैं। कुछ डॉक्यूमेंट्स या कुछ पेपर्स इस हवाले से सर्कुलेट कर रहे हैं मीडिया के अंदर, आपकी भी नज़र से गुजरे होंगे, जो एक एग्रीमेंट है। मुझे काइंडली ये बता दें कि इन लोगों को छोड़ा जो गया है, या बज़ाहिर तो लगता नहीं है, लेकिन जिस तरह से इन लोगों की रीअपीयरेंस हो रही है पाकिस्तान के जो फॉर्मर फाटा के डिस्ट्रिक्ट्स थे या हमारे सेटल्ड एरियाज़ थे उनके अंदर, ये किस हद तक आप समझते हैं कि ये ख़तरनाक होगा? और या फिर जो प्रोसेस चल रहा था पीसफुल और ये जो मुज़ाकरात हो रहे थे जिसको मीडिएट तालिबान करवा रहे थे, उसको ख़त्म करने के लिए या उसको तातुल का शिकार करने के लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है? देखिए, ये जो आप जिस मुआहदे की बात कर रहे हैं कि जो सोशल मीडिया पे आज सुबह से जो है ना वो गर्दिश कर रहा है, लेकिन वो मुआहदा नहीं है, बल्कि वो उसके मिनट्स है जो 2 मरतबा जरगा वहाँ पे गया है, तो ये उसके मिनट्स है। मुआहदे में भी अभी काफ़ी सारे मसाइल है, मुआहदे में अभी टाइम है। और जो ये स्वात के अंदर हुआ कि वो अचानक से तालिबान निकल आए, तो ये तो इस तरह था कि जब ये मुज़ाकरात शुरू हुए तो उसके अंदर जो है ना ये कुछ इत्तेमाद साजी के लिए जो है ना पाकिस्तान ने कुछ इक़दामात उठाने थे, और उसमें एक ये था कि जो तकरीबन 100 से ज़्यादा कैदी थे उनको रिहा किया गया।
اور جو وہاں پہ افغانستان کے اندر بہت سارے جو ٹی ٹی پی کی فیملیز ہیں ان کو واپس آنا تھا، اور یہ واپسی تقریباً پچھلے سال سے شروع ہو گئی تھی، ایسا نہیں تھا، یہ وزیرستان میں بھی بہت سارے فیملیز آئی ہیں، لیکن اس طرح کا معاملہ نہیں تھا کہ وہ مسلح ہو کے باہر نکلے، وہ گشتیں کریں، یہ سوات کے اندر ہوا۔ اور جو میری اپنے اس حوالے سے ایک رائے ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو طالبان یعنی افغانستان سے مالکنڈ آئے تھے، سوات آئے تھے، وہ سوات کو ایک ٹیسٹ کیس کے طور پر دیکھ رہے تھے کہ اگر ہم اس طرح مطلب بندوق اٹھائیں تو تھوڑا سا گشت کریں، دیکھیں لوگوں کا کیا ری ایکشن آتا ہے۔ تو وہ جو ہے نا بہت زیادہ یعنی شدید ری ایکشن آیا لوگوں کا، وہاں مظاہرے ہوئے، جو ہے نا بلاخر جو ہے نا ہمارے سیکیورٹی ادارے اور حکومت مجبور ہوئی کہ ان کو یہ کہیں کہ آپ یہاں سے فوراً جو ہے نا وہ واپس چلے جائیں۔ تو ابھی اطلاعات یہ ہیں کہ وہ لوگ جو وہاں پہ تھے وہ واپس افغانستان کی طرف چل پڑے ہیں، حالانکہ کچھ جو طالبان ذرائع ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو یہاں پہ پہلے سے موجود ہے، ہمارے لوگ ہیں، مطلب یعنی وہ ادھر ایک بات تو ہے کہ ان کے حملے تو یہاں پہ ہو رہے ہیں، جب یہ مطلب بات چیت شروع نہیں ہوئی تھی تو ان کے لوگ تو یہاں پہ ہے، لیکن یہ شاید انڈر گراؤنڈ تھے۔ تو یہ جو مطلب مذاکرات کسی نتیجے پہ نہیں پہنچے تھے، تو اس میں میرے خیال میں یہ طالبان کی بھی غلطی تھی کہ اگر کوئی معاہدہ نہیں ہوا ہے تو آپ کیسے جو ہے نا باہر مسلح ہو کے باہر نکلتے ہیں، اور پھر ایک ایسے حساس علاقے میں جو سوات اور دیر کے علاقے ہے جہاں پہ مطلب ہم نے دیکھا ہے کہ بہت بڑے جو ہے نا وہاں پہ شدت پسندی ہوئی، ہزاروں لوگ جو ہے نا وہاں پہ ہلاک ہوئے، ان کے گھر بہت بڑا ہوئے، آپریشن ہوا، لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو نکالا گیا تھا 2009 کے دوران۔ بالکل صحیح ہے۔ ایک تو فینسنگ کے حوالے سے کائنڈلی مجھے بریفلی بتا دیں کہ فینسنگ کا جو پروسیس ہے کیا وہ چل رہا ہے ابھی، یا آپ کی اطلاع کیا ہے؟ اور دوسرا پاکستان کا جو اثر و رسوخ ہے طالبان کے اوپر وہ کس حد تک ہے؟ بیکاز لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا بہت زیادہ ہے یا ہمارا اب اثر و رسوخ جو ہے وہ کم ہو گیا ہے۔ فینسنگ کا تو اس طرح ہے نا کہ وہ یہ جب چند مہینے پہلے وہ تقریباً 90% فینسنگ جو ہے نا وہ تو تقریباً کمپلیٹ ہو چکا ہے، کوئی 10% تک رہتا ہے جس پہ کام ہو رہا تھا، لیکن وہ جب طالبان نے ان کو روکا، مطلب امارت اسلامی کے لوگوں نے جو ہے نا ان کو روکا، تو وہ جہاں مطلب کچھ علاقوں میں جو ہے نا ابھی تک رکا ہوا ہے، وہ اس پہ کوئی بات نہیں ہو رہی ہے۔ لیکن یہ جو فینسنگ والا یا جو بارڈر کا ایشو ہے، اس پہ افغانستان میں بڑی یعنی حساسیت پائی جاتی ہے۔ یہ اگر کسی دور میں بھی آپ دیکھیں تو اگر وہ حامد کرزئی کی حکومت تھی یا اشرف غنی کی تھی یا اب طالبان ہے، تو یہ سارے جو ہے نا یہ جو ڈیفرنٹ لائن ہے اس کو یہ نہیں مانتے ہیں، یہ اس وجہ سے جو ہے نا اس پہ تھوڑی سی سینسیٹیوٹی ہے، اور اس میں میرے خیال میں طالبان کے ساتھ تو پاکستان کے تعلقات بظاہر تو ایسے اس میں کوئی بڑی جو ہے نا رکاوٹ نہیں ہے، کیونکہ پاکستان تو وہ واحد ملک ہے پوری دنیا میں جو اس کی سب سے زیادہ جو ہے نا وہ وکالت بھی کرتا ہے، بڑی مطلب وہ کوشش بھی کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے طالبان کو بھی جو ہے نا جیسے کچھ چیزوں سے پوری دنیا کو جو ہے نا وہ ان کی ریزرویشنز ہے ان پہ راضی کیا جائے، لیکن چونکہ ابھی کسی ملک نے ان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا ہے، ان کو چیلنجز بہت زیادہ ہے، تو یہ کچھ معاملات جو ہے یہ آنے والے دنوں میں تو حل ہوں گے، لیکن ابھی تک وہ بس ایسے سمجھ لیں کہ یہ جیسے ایک کولڈ سٹوریج میں یہ معاملہ چلا گیا ہے، یعنی فینسنگ پہ وہ جو 10% ہے وہ ابھی تک ادھر ہی جو ہے نا وہ اس پہ کوئی کام شروع نہیں ہوا ہے، لیکن میرے خیال میں جب یہ کچھ طالبان کی جو ہے نا وہ جب ان کی کچھ پرفارمنس اچھی ہوگی، تھوڑے بہت ان کی دنیا سے جب تعلقات بنیں گے، اگر کوئی حکومت تسلیم کرتا ہے ان کی حکومت کو، تو تب جا کے جو ہے نا یہ والے سارے معاملات حل ہوں گے۔ بہت شکریہ آپ کا رفعت اللہ اورکزئی صاحب، سینئر صحافی اور افغانستان امور کے ماہر ناظرین ہمارے ساتھ تھے، اور بڑے تفصیل سے انہوں نے جو ہے وہ بریف کیا ہے ہمیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، وحید حسین کو پروگرام سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔